रहीम। नाजरीन, आपने देखा होगा कि आज अंजुमन ताजरान अटक, सीरत कमेटी अटक, नेशनल ह्यूमन राइट्स की तरफ से जो अटक में आज बड़ी अच्छी रैली निकाली गई, जो कुरान पाक जलाया गया स्वीडन में, उसके ख़िलाफ़। और मैं समझता हूँ पूरे उम्मत मुस्लिमा का ये फ़र्ज़ बन गया है कि उस स्वीडन कुत्ते के साथ, मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, उस स्वीडन कुत्ते के ख़िलाफ़ एहतजाज करे हमारी हुकूमत, जो इस वक्त वहाँ पे सरकारी तौर पे इजाज़त दी गई कुरान पाक को जलाने की। हमारी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सरकारी तौर पे उन कुत्तों का बाइकाट करे। मैं बार बार ये लफ्ज़ दोहराऊंगा, वो कुत्ते, वो मुर्तद, वो कातिल, उनको उनको बिल्कुल इसी तरह ही जवाब देना चाहिए पूरी उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा होके। तो मेरे साथ बहुत ही प्यारे अच्छे लोग आज यहाँ पे मेरे स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं तारीफ़ कराता हूँ अलमास साहब, बहुत ही प्यारे, और हर दफ़ा जब भी कोई ऐसा मसला होता है तो ये भरपूर एहतजाज भी करते हैं। बासियत मुसलमान हमें करना भी चाहिए। अलमास साहब सीरत कमेटी की अटक के सदर हैं, और बहुत ही अच्छा इनका काम आपको नज़र भी आ रहा होगा, देखा भी होगा, क्योंकि जब भी कोई ऐसी बात होती है सरे फहरिस्त होते हैं, और होना भी चाहिए बासियत मुसलमान। तो मेरा पहला सवाल ही अलमास साहब से है कि ये जो कुरान पाक को स्वीडन में जलाया गया, इसके बारे में जो आज एहतजाज भी किया अटक में, पूरा अटक बंद था, आपकी कॉल पे बहुत ही लोगों ने भरपूर आपके साथ तावन करके, और तावन करना भी चाहिए बासियत मुसलमान। तो मेरा सवाल आपसे है कि आज के जो रैली निकाली गई है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये आज जो एहतजाजी रैली निकाली गई है, ये एक मुसलमानों की आवाज़ नहीं है, पूरी दुनिया के हर अहले किताब की आवाज़ है। कुछ अनासर बदबख्त जो हैं अहले किताब होते हुए भी ऐसी बेहुरमती करते हैं, उन्हें हम किसी इंसानियत के ज़ुमरे में काउंट नहीं कर सकते। उनमें इंसानियत नाम की चीज़ ही नहीं है। और हमारे हुक्मरानों को चाहिए था कि उसी दिन OIC का इजलास बुला के पूरी दुनिया में स्वीडन का बाइकाट किया जाता। अगर 152 ममालिक में उनके सफारतखाने बंद कर दिए जाते तो किसी और मुल्क को इस तरह की गुस्ताखी का आइंदा आने वाले कई बरसों में भी सोचने का एहतमाल ना होता। और जब हुकूमती सरकर्दगी में इतनी बड़ी गुस्ताखी की गई हो तो उसके लिए तो किसी गुंजाइश की ज़रूरत नहीं है। और मैं जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब ने 7 सितंबर जुम्मा को कॉल दी है, ये मेरा ख्याल था कि उसी दिन दे देनी चाहिए थी। देर आए दुरुस्त आए, लेकिन इसके लिए एक बात है कि निकल कर खानगाहों से अदा कर उसमें शब्बीरी, इनको चाहिए था कि सारे ममालिक को इकट्ठा करके अपनी यकजहती और अपना बताएं कि हम मुसलमान अल्लाह, उसके रसूल और कुरान पाक के लिए सब एक हैं, हम में कोई तफरकाबाजी नहीं है, और हम इंशाअल्लाह ताला इसमें किसी तफरके को आने भी नहीं देंगे। इंशाअल्लाह हम सारे इस प्लेटफार्म पे एक हैं, पूरी कौम सरापा एहतजाज है, और वो खालिक जो इस कुरान का मुहाफ़िज़ भी है, लारैब किताब का, जो जिसने हमारे सीनों में इसको महफूज कर दिया है। तकरीबन 2 करोड़ से ज़ायद हफ़ाज इस वक्त नन्हे बच्चे, बूढ़े, जवान कुरान पाक को सीनों में सुमा के बैठे हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला किसी के जलाने, किसी की बेअदबी करने से कुछ भी नहीं हो सकता। इंशाअल्लाह ताला कुरान का दुश्मन नेस्तो नामूद होगा इंशाअल्लाह। जी बिल्कुल, बड़े अच्छे अल्फाज में, और मैं समझता हूँ कि ये बासियत मुसलमान, इनके दिल की आवाज़ है, होनी भी चाहिए, और हमें ये आवाज़ मुस्लिम उम्मा तक उठानी भी चाहिए। और इकट्ठे होकर जो इस वक्त हमें ये इक़दाम करना है कि जो स्वीडन का सफारती बाइकाट करना है, बिल्कुल उनकी मसनूआत जो हैं उनका बाइकाट करना है, सफारती तल्लुक़ उनके साथ ख़त्म करने चाहिए हमें। तो मेरे साथ अंजुमन ताजरान के सदर काशिफ साहब, जो कि बहुत ही एक आज की जो एहतजाजी कॉल थी
انہوں نے دی اور تاجروں نے بھرپور ساتھ دیا. ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کی جو آپ نے کال دی حکومت وقت کو بتانے کے لیے کہ بحیثیت مسلمان ہم ایک ہیں, یہ احتجاج ضروری ہے اور ہمیں کرنا بھی چاہیے, تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ حکومت وقت کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جی یہ جو قرآن کی بے حرمتی ہوئی ہے سویڈن کے اندر, اس کی مکمل طور پر ہم مذمت کرتے ہیں, اور الحمدللہ آج ہماری ریلی کے اندر تمام تاجران کی جو شرکت تھی اور اس کے اندر مختلف یونینز بھی تھیں, ہیومن رائٹس سے بھی لوگ تھے, سب کا اس بات پہ متفقہ ایک لائحہ عمل آیا ہے کہ انشاءاللہ جو مصنوعات ہیں ان کی سویڈن کی مکمل طور پہ بائیکاٹ کر دی گئی ہیں. تو یہی پیغام, یہی میسج میں امت مسلمہ تک بھی پہنچانا چاہوں گا, اور اپنی حکومت وقت کو بھی, کہ فی الفور اس پیغام کو آپ جہاں تک ان کے ساتھ بائیکاٹ کریں گے, آپ ایک اجلاس امت مسلمہ کا اکٹھا کر کے سب سے بڑی جو ان کو مار پٹے گی کہ ان سے سفارت خانہ اور ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ہونے کے بعد انشاءاللہ امید ہے کہ یہ دوبارہ گھڑی کسی کو دیکھنی نہیں پڑے گی, کہ جس طرح آج اگر اسلام کے قرآن کے ساتھ بے حرمتی ہوئی ہے تو اہل کتاب کسی اور کے ساتھ بھی یہ پرابلم نہ آئے. تو اس کے لیے ایز اے مسلم, کیونکہ اس کی حفاظت میرے اللہ کی ہے, تو اللہ نے خود ذمہ لیا ہوا ہے. انشاءاللہ ہے تو کچھ بھی نہیں, لیکن کیونکہ دل آزاری یا قرآن کی بے حرمتی کسی صورت میں نامنظور ہے ہمیں, اور اس میں جس طرح قرآن کی بے حرمتی منظور نہیں, اس لیے ناموس رسالت میں بھی ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے. تو ہمارا یہ حکومت وقت سے یہی کہنا ہے کہ فی الفور اس کے اوپر فیصلہ کرے اور ان کو اس طرح باندھا جائے کہ آئندہ یہ لائے عمل نہ ہو سکے. جزاک اللہ جی, بہت بہت شکریہ. جی بالکل, آپ نے کاشف صاحب جو مرکزی انجمن تاجران کے صدر ہیں ان کی بات سنی, ان کے جو ایک جذبات ہیں وہ آپ نے سنے, اور بحیثیت مسلمان انہوں نے جو اپنے دل کی آواز ہے بڑے اچھے الفاظ میں بیان کی. حکومت سے بھی ایک جو مطالبہ ہے وہ کیا, اور ہمیں کرنا بھی چاہیے. اسی طرح جب پوری امت مسلمہ اکٹھی ہو کے احتجاج کرے گی, OIC کا اجلاس بلائے حکومت, OIC کا اجلاس بلا کے جتنے ہمارے 57 کے قریب اسلامی ممالک ہیں, سویڈن کا جو ہے مکمل بائیکاٹ کیا جائے, سفارتی سطح پہ بھی اور تجارتی سطح پہ بھی. بالکل ان کے ساتھ کوئی تجارت, کوئی سفارتی تعلق ہمیں نہیں چاہیے. جو ہماری کلام پاک کو جو جلائے گا یا اس کی بے حرمتی کرے گا, ہم بحیثیت مسلمان بالکل ان کے ساتھ کسی طرح بھی کسی قسم کا بھی نہ تعاون کریں گے, نہ کرنا چاہیے, نہ کہ ہم, بلکہ یہ چیز ہمیں سوچ میں بھی نہیں لانی چاہیے کہ اس شخص کے ساتھ ہم بیٹھ بھی سکیں, بیٹھنا بھی نہیں چاہیے. اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ احتجاجی ریلی میں ہماری مائیں بہنیں جو خواتین ہیں ہماری بحیثیت مسلمان, ان کا جذبہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا. ہمارے ساتھ بہت ہی اچھی, بہت ہی پیاری بہن ہماری نیشنل ہیومن رائٹس کی چیئرپرسن طاہرہ اعجاز صاحبہ بیٹھی ہیں, انہوں نے بھی اس ریلی میں شرکت کی. اور جب ان کی شرکت ریلی میں ہوئی تو بحیثیت مسلمان ہماری جو خواتین جو دیکھ رہی ہیں, گھروں میں بیٹھے دیکھ رہی ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ وہ کم سے کم ایک فیس بک پہ ٹرینڈ چلائیں, ٹاپ پہ اس کو لے کے آئیں کہ سفارتی تعلقات ہمیں سویڈن کتے کے خلاف ختم کرنے چاہیے. یہ کتا جب تک اس کو پاگل کتے کو, میں کہتا ہوں گولی مارنی چاہیے, اس کتے کو گولی مارنی چاہیے. مجھے آرڈر دے میں ماروں گا, پاکستانی حکومت مجھے آرڈر دے میں اس کتے کو گولی ماروں گا. یہ میرے جذبات ہیں بحیثیت مسلمان, میں مرنے کٹنے کے لیے تیار ہوں. ہماری بہنیں ہمارے ساتھ کھڑی ہیں, ہمارے بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, ہمارے بچے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. اور میرے اپنے جذبات ہوتے ہیں, جب بحیثیت مسلمان میرے جذبات ہوتے ہیں تو میں پھر ظاہر ہے کہ وہ اپنے قابو میں نہیں رکھ سکتا. بحیثیت مسلمان جب بھی ایسی کوئی بھی
घिनौनी साजिश कोई भी मुल्क करेगा, मैं उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करूंगा। मैं अपनी बहन से पूछता हूं कि उन्होंने आज इस रैली में शिरकत की और एक पैगाम दिया कि हमारी माएँ, बहनें, बेटियां भी इस एहतजाज में और उस गुस्ताखी करने वाले शख्स के खिलाफ हम सब एक हैं, उस मुल्क के ख़िलाफ़ एक हैं, और सफारती तल्लुकात भी ख़त्म करने चाहिए, तजारती तल्लुकात भी ख़त्म करने चाहिए। मैं अपनी बहन तारा एजाज साहबा से पूछूंगा कि आज की रैली के बारे में अपनी जो कौम है उसको क्या पैगाम देना चाहती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीन हक़ के तरफ़दार अभी ज़िंदा हैं, दीन हक़ के तरफ़दार अभी ज़िंदा हैं, लेके हाथों में तलवार अभी ज़िंदा हैं। कुफ्र ने सोचा था कि कोई नहीं उठेगा, सुन लो कि कुरान के वफ़ादार अभी ज़िंदा हैं। It is requested that the desecration of the Holy Quran did not happen suddenly. I requested to my government that a regular Swedish court granted permission. Then a masjid was chosen. Then the time was set when the Muslims were leaving the masjid after Eid prayer. Under the protection of the police, the wretch turned the Holy Quran into a football. A Muslim threw a stone and was arrested. As a Muslim, I demand the heads of 57 Muslim countries to boycott Sweden at the diplomatic level. Boycott Sweden. हर शख्स हाफिज़ कुरान तो नहीं बन सकता, लेकिन मुहाफ़िज़ कुरान तो बन सकता है। कुरान इज़ आवर रेड लाइन। मैं अपनी गवर्नमेंट से बहुत ज़्यादा स्पेशल मुतालबा करूँगी कि आप बजाय इसके कि एहतजाज की कॉल करें, प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है, मेहरबानी करें, कुरान की हिफाजत करें और अपना फ़ैसला सुनाएं। स्वीडिश हुकूमत से बाइकाट करें, और जितने भी 57 ममालिक हैं, मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप सब एक हो जाएं कुरान के लिए, और तमाम के तमाम लोग स्वीडन की बनी हुई हर प्रोडक्ट से बिल्कुल मुकम्मल तौर पे उसको, मैं कहती हूँ अगर किसी मुल्क में उसकी प्रोडक्ट्स पड़ी हुई तो सरेआम रख के जला दें, सरेआम, और कोई भी चीज़ वहाँ से ना ख़रीदें, ना उनको कोई बेचें, ना उनका कोई बंदा किसी भी मुस्लिम ममालिक में आए। तमाम मुस्लिम ममालिक इस कदर उनका बाइकाट करें कि उनके वीज़ा सब कुछ हर चीज़ बंद कर दें, और स्वीडन में कोई मुसलमान जाए भी नहीं। और वहाँ पे रहने वाले मुसलमानों से मैं रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आप लोग वहाँ पे सुकून से रहते हैं तो ठीक है, अगर वो सुकून से आपको रहने देते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ तमाम दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह 57 मुस्लिम ममालिक हैं, आपकी जगह हर एक मुस्लिम कंट्री में मौजूद है। आएँ, वहाँ से निकल आएँ, छोड़ दे स्वीडन को। स्वीडन एक ऐसा मुल्क है जिसका कोई मज़हब नहीं है। अगर उसका कोई मज़हब होता, वो हिंदू होते, ईसाई होते, नसरानी होते, यहूदी होते, तो उनको पता होता कि मुक़द्दसात क्या होती हैं, पाक चीज़ें क्या होती हैं, किसी भी अक़ीदे की मुक़द्दसात को पामाल करना, उनकी बेहुरमती करना क्या होता है। लेकिन बहैसियत इंसान, वो इंसान ज़रूर हैं, लेकिन इंसान नुमा हैवान हैं, जिनके अंदर इंसानियत का भी कोई तासुर नज़र नहीं आता। उनकी हुकूमत की नुमाइंदगी में, सरपरस्ती में, पुलिस की मौजूदगी में वहाँ पर कुरान को फुटबॉल बना के खेला जा रहा है, और एक मुसलमान जब एक पत्थर फेंकता है तो उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। ये उनके अंदर इंसानियत है। तो मैं आलम इस्लाम की, आलम दुनिया की मैं जो हमारी अदालत है, मैं चाहती हूँ कि हमारी मुसलमानों की जो दिल आज़ारी हुई है, इसकी पिटीशन वहाँ पे दायर होनी चाहिए, वहाँ पे इसका फ़ैसला होना चाहिए। तमाम ममालिक, मुसलमान ममालिक भी इसकी बाइकाट करें इसका मुकम्मल तौर पे, और आलमी अदालत में इसका फ़ैसला होना चाहिए। मुसलमान होने की हैसियत से और इंसान होने की हैसियत से कोई इंसान ये हक़ नहीं रखता कि वो दूसरे की दिल आज़ारी करे। ये ह्यूमन राइट्स का सबसे पहला रूल है, और इस पहले रूल पर मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ
کہ تمام مسلمانوں کی جو دل آزاری ہوئی ہے اس کا ازالہ کیا جائے. بہت شکریہ. جی بالکل، بڑی اچھی بات میری بہن نے کہی کہ ہماری حکومت وقت جو احتجاج کی کال دی جمعے والے دن، اچھی بات ہے، دیر آئے درست آئے، لیکن یہ احتجاج حکومتی لیول پہ نہیں ہونا چاہیے. حکومتی لیول پہ بائیکاٹ ہونا چاہیے، بائیکاٹ کرنا چاہیے. اگر بحیثیت مسلمان آج ہم یہ بائیکاٹ نہیں کریں گے تو یہ کتے ذلیل و خوار، وہ سویڈن کی حکومت، اس کا جو وزیر اعظم، میں سمجھتا ہوں اس کتے کو نصیحت نہیں ہوگی. ہمیں بائیکاٹ کرنا چاہیے ان کا، اور کرنا بہت ضروری ہے. پاکستان کے ساتھ ساتھ ہمارے 57 اسلامی ملک ہیں ان کو بھی کرنا چاہیے. اور بالکل یہ وہ چیز ہے کہ قرآن پاک کو سرکاری طور پہ جب جلایا جاتا ہے تو سرکاری طور پہ اس ملک کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور اس کے سفیر کو فوری طور پہ، جمعہ بہت دور کی بات ہے، فوری طور پہ ہمارا مطالبہ ہے، پاکستان کا مطالبہ ہے، اٹک کی عوام کا مطالبہ ہے، بحیثیت مسلمان ہمارے بزرگوں کا، بھائیوں کا، بچوں کا، ماؤں کا، بہنوں کا مطالبہ ہے کہ اس سویڈن کے سفیر کو فوری طور پہ پاکستان سے نکالا جائے اور ان کا مکمل سفارتی تعلق جو ہے وہ ختم کیا جائے، اور ان کے ساتھ کوئی تجارتی تعلقات جو ہے نہیں رکھنے چاہیے ہمیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ملک شفیق صاحب، چیئرمین پنجاب ہیومن رائٹ کے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بھی اپنے ایک خیالات ہیں، اور آج اسپیشلی ہمارے اٹک میں اس ریلی میں شرکت کے لیے آئے ہیں. ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ وہ حکومت وقت اور ہمارے جو 57 اسلامی ممالک ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت مشکور ہوں اپنے اٹک کے انجمن تاجران کا. انہوں نے ایک بہت زبردست پلیٹ فارم پہ ایک ایسی چیز کو جو ہر ایک مسلمان کے لیے لازم اور ملزوم ہے اس پہ آواز اٹھائی، بھرپور احتجاج کیا. ہم اس احتجاج میں اپنی حکومت کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہر ایک بچہ، ہر ایک مسلمان، ہر ایک مرد و زن اس پہ کٹ مرنے کے لیے تیار ہے. اس وقت میں یہاں ایک چیز کا بہت اسپیشل ذکر کروں گا. ایران نے ماشاءاللہ بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے. میری خواہش بھی ہے اور مجھے اس چیز پہ بہت زیادہ اطمینان ہوتا ہے کہ میری حکومت، میرا پاکستان جو اسلام کے اور کلمے کے نام پہ بنا، وہ پہل کرتا. لیکن کوئی نہیں، یہاں سے بھی میں اپنی ذات میں اس چیز کو جو ہے نا ابتدا کرتا ہوں کہ میں نے ان کی کسی چیز کو آج کے بعد مجھ پہ آرام ہے. جس چیز کا مجھے پتہ ہوگا یہ سویڈن سے ہے، یہ ان یہودیوں کی ہے، میں اس کو اپنے اوپر حرام کرتا ہوں. میں کسی چیز کی، کسی بھی ایسی چیز کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا جو ان ظالموں سے آئے گی. میرا پیسہ میرے اسلام کے خلاف، میرے مذہب کے خلاف استعمال کرتے ہیں. میں ان کو اپنی طرف سے پہلا قطرہ، میری حیثیت جتنی ہے وہ میری ذات تک ہے. تو میں اس کا اعلان کرتا ہوں، برملا اعلان کرتا ہوں کہ مجھے جس جگہ یہ پتہ بھی لگا کہ یہاں چیز استعمال ہوگی ہے، میں نے وہاں نہیں بیٹھنا. اگر میں کسی جگہ موجود ہوا تو میں نے اس چیز کو ہاتھ لگانا اپنے پہ آرام کر لیا ہے. بہت شکریہ جی. جی بالکل، آپ نے شفیق صاحب کے خیالات سنے اور ہونے بھی چاہیے. اور جیسے انہوں نے اپنے آپ سے ابتدا کی کہ آج سے میں سویڈن کی کوئی بھی مصنوعات نہیں خریدوں گا، بلکہ یہ پیسہ ہم جو ہماری پاکستانی پروڈکٹ ہیں ان پہ لگائیں، پاکستان کو پروموٹ کریں. اور پاکستان کو پروموٹ کرنے والے جو عوام ہیں، اس وقت تقریباً 24 کروڑ عوام ہیں، اور حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ 24 کروڑ عوام کی آواز سنیں اور اس سویڈن جیسے ملک کے خلاف
احتجاج کے بجائے بائیکاٹ کرے. قرآن پاک ایسی مقدس کتاب ہے کہ اس کتے نے تو جلایا ہے لیکن ہمارے دلوں سے کوئی نہیں نکال سکتا. ہمارے حافظ قرآن دن پہ دن جن کی تعداد بچوں کی آپ دیکھ رہے ہوں گے, بچیوں کی آپ دیکھ رہے ہوں گے, بڑھ رہی ہے. ہماری مائیں بہنیں بزرگ اپنے بچوں کو حفظ کروا رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بچوں کے دل سے, ہمارے دل سے, ہمارے دماغ سے کہاں سے آپ نکالیں گے؟ حکومت وقت کو چاہیے کہ فوری طور پہ ان کا بائیکاٹ کرے, اور اگر حکومت وقت بائیکاٹ نہیں کرتی تو یہ سوچ لے کہ ہم بحیثیت مسلمان پھر آپ کا شر کیا کریں گے وہ بھی آپ کو نظر آئے گا. ہم بحیثیت مسلمان مرنے کے لیے بھی تیار ہیں. مرنے کا لفظ اس لیے کہ ہم شہادت کے لیے ہر وقت تیار ہیں. ہمیں اگر شہادت بھی حاصل کرنا پڑی, اور اللہ کرے کہ ہمارے نصیب میں شہادت لکھی ہو, میں اللہ سے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ مجھے شہادت کی موت عطا فرمائے. میں ان کتوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم بحیثیت مسلمان ایک ہیں, ایک رہیں گے, لیکن میں پھر مطالبہ کرتا ہوں حکومت وقت سے کہ فوری طور پہ مسلمانوں کے جذبات, بحیثیت مسلمان ہماری حکومت دیکھے اور فوری طور پہ اس سویڈن کے سفیر کو پاکستان سے نکالے اور ان سے سفارتی تجارتی تعلقات فوری طور پہ ختم کرے. اگر مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنے والوں کے ساتھ ہماری حکومت نے تھوڑی سی بھی نرمی دکھائی تو آنے والا وقت اچھا نہیں ہوگا. یہ وقت بتائے گا کہ بحیثیت مسلمان ہم لوگ کیا ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. انشاءاللہ پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے میرے جو اسٹوڈیو میں مہمان ہیں, اگر بحیثیت مسلمان کسی کی بھی دل آزاری ہوئی ہو تو ہم اس کے لیے معذرت خواہیں. انشاءاللہ پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اپنے کیمرہ مین حاجی سلیم خان صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.